بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں اور ساتھیوں، ہمارے دین نے جو عبادات مقدر فرمائی ان میں کچھ عبادتیں بدنی ہیں، جسمانی ہیں، کچھ عبادتیں مالی ہیں، اور کچھ عبادتیں وہ ہیں کہ جس کے اندر جسمانی اور مالی دونوں پہلو ہیں. نماز ایک بدنی عبادت ہے، زکوٰۃ صدقہ و خیرات مالی عبادت ہے، اور حج اور جہاد ایسی عبادتیں ہیں جس کے اندر انسان کی جان بھی صرف ہوتی ہے اور انسان کا مال بھی صرف ہوتا ہے. مالی اور جانی دونوں عبادتوں کا مجموعہ ہے، اور انسان سے اللہ تعالیٰ نے اس کا مطالبہ کیا ہے کہ وہ دونوں ہی قسم کی عبادتیں انجام دے اور اللہ کے حکم کے سامنے اپنے اختیار میں جو چیز ہے اس کو صرف کرے، اپنی جان کو بھی اور اپنے مال کو بھی. ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ نے ایمان والوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال دونوں لے لیے، اس عوض میں کہ ان کے لیے جنت ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ خود مالک ہے، خالق ہے، لیکن اس نے اپنے کرم سے اپنے بندوں کے ساتھ ایسا معاملہ فرمایا جو اس کی رحمت اور اس کا فضل ہے، ورنہ تو جان بھی اللہ ہی کی ہے اور مال بھی اللہ ہی کا ہے. مگر اللہ نے اس طرح کی بات بندوں کی تسلی کے لیے، بندوں کی دلجوئی کے لیے فرمائی کہ ہم نے تمہاری جان اور تمہارا مال دونوں لے لیا اس عوض میں کہ تمہارے لیے جنت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو اس کی طرف بلایا تو لوگوں نے اپنی جان بھی دی اور اپنا مال بھی لیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی خاص نمونہ ہے، جو امت میں سب سے افضل بھی ہے، کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہنے کے بعد اپنا مال بھی صرف کیا، بلکہ مالدار تھے اور بہت مال صرف کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مدح اور تعریف بھی فرمائی کہ ابو بکر کے مال نے مجھے جو نفع دیا وہ کسی اور کے مال نے مجھے نفع نہیں دیا. اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی بڑا مقام ہے خواتین میں، کہ انہوں نے بھی اپنی جان اور مال کے ذریعے سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی. ان کا بھی جتنا مال تھا وہ بھی سب حضور کے لیے وقف کر دیا، اور آپ کی غمگسار بیوی تھی. جس سال حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا اور ابو طالب کا بھی انتقال ہوا، ایک ہی برس میں دونوں کا انتقال ہوا، اس سال آپ کو بہت غم بھی ہوا، جس کی وجہ سے سیرت کی کتابوں میں اس سال کو عام الحزن لکھتے ہیں، یعنی غم کا سال تھا حضور پاک کے لیے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو مقام معروف ہے، آپ نے بعض موقعوں پر اعلان فرمایا کہ جس کے پاس جو کچھ آدمی مال خرچ کر سکتا ہو، مال خرچ کرے،
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سوچا کہ آج میں ابو بکر سے سب قتلے جاؤں گا. سنچ حضرت عمر نے اپنے گھر میں جو کچھ تھا سب کا آدھا آدھا کیا، آدھا رکھا اور آدھا لے کر حضور کی خدمت میں آ گئے. آپ نے پوچھا کیا لائے ہو؟ تو عرض کیا کہ حضور آدھا اپنے لیے رکھ چھوڑا ہے، اپنے اپنے متعلقین کے لیے، اور آدھا لے کر آیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اس کے بعد حاضر خدمت ہوئی اور انہوں نے بھی لا کر کچھ پیش کیا. ضروری نہیں کہ اس کی مقدار زیادہ ہو حضرت عمر کے مال سے، مگر آپ نے پوچھا کہ ابو بکر کیا آپ نے گھر میں چھوڑا اور کیا لے کر آئے ہو؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ حضور جو کچھ تھا وہ لے کر آیا ہوں اور اللہ اس کے رسول کو میں نے اپنے گھر میں چھوڑا، یعنی مال میں نے کچھ بھی نہیں چھوڑا. مگر جیسا مقام حضرت ابو بکر صدیق کا تھا ویسا ہر ایک کو نہیں ملتا، اسی وجہ سے آپ نے ہر ایک سے پورا صدقہ قبول بھی نہیں کیا. بعض اور صحابہ نے پورا صدقہ پیش کرنے کی کوشش کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا قبول نہیں فرمایا. اس وجہ سے قبول نہیں فرمایا کہ ان کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے، وہ اگر آج خرچ کر دیں گے کل پریشان ہو جائیں گے. اور بعض اوقات آپ نے زیادہ بھی قبول فرمایا. تو بہرحال یہ ہے، شروع ہی سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے دونوں عبادتیں انجام دی اور دونوں طرح سے اپنے کو اللہ کی عبادت میں لگایا. قرآن مجید میں بھی نماز کی عبادت کے ساتھ زکات کی عبادت کا ذکر کیا گیا ہے، اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ. جگہ جگہ قرآن میں حدیث میں جو ذکر ہے ان دونوں عبادتوں کا ذکر اکثر ساتھ ہے، ایک اقامت الصلاۃ، دوسرے ایتاء زکات، نماز قائم کرنا، زکات ادا کرنا. یہ دونوں ہیں اسلام کی اہم عبادتیں. دوسری جو عبادتیں ہیں روزہ، وہ ایک خاص مہینے کے ساتھ مخصوص ہے، پھر اس میں بھی بیمار اور مسافر کو کچھ چھوٹ مل جاتی ہے. حج بھی ایک خاص موقع کے ساتھ مخصوص ہے اور استطاعت کی صورت میں فرض ہوتا ہے ورنہ فرض نہیں ہوتا. لیکن نماز ایک ایسی عبادت ہے جو تقریباً سب پر فرض ہو جاتی ہے، اور ایتاء زکات یا مال خرچ کرنا بھی ایسی عبادت ہے کہ جو ہر ایک پر اس کی حالت کے اعتبار سے وہ اس پر لاگو ہوتی ہے. علی المسری قدره وعلی المفتری قدره، صاحب رجائش ہے تو اپنے حساب سے اور تندرست ہے تو اپنے حساب سے، لیکن اسے بھی یہ عبادت انجام دینا ہے. یہ دونوں عبادتیں ہیں. ظاہر ہے کہ عبادت جو بندہ کرتا ہے، عبادت بندہ اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرتا ہے اور اس میں اس کی اپنی غرض ہوتی ہے. ظاہر ہے کہ عبادت کرنے والا معبود کی کسی غرض کو پورا نہیں کرتا، کیونکہ اگر معبود محتاج ہے نعوذ باللہ تو وہ معبود ہونے کے لائق ہی نہیں ہے. جیسے باپ معبود آنے باطلا ہے کہ وہ خود محتاج ہے، جو خود محتاج ہو وہ حقیقی معبود ہو ہی نہیں سکتا. جو حقیقی معبود ہے وہ محتاج نہیں ہے کسی کا. تو نماز انسان پڑھتا ہے تو نماز پڑھتا ہے تو اپنی محتاجی کی وجہ سے پڑھتا ہے کہ میں محتاج ہوں، میں اللہ کو راضی اور خوش کرنے کا محتاج ہوں اور اللہ تعالیٰ کو غنی اور بے نیاز ہے. جیسے انسان بدنی یہ عبادت کرتا ہے اپنی غرض کے لیے کرتا ہے، ایسے ہی مالی عبادت بھی انسان جو کرتا ہے وہ اپنے لیے کرتا ہے، اس کا نفع اس کے اپنے لیے ہے، وہ لوگوں کا پالنے والا نہیں ہے. کیونکہ جس نے پیدا کیا وہی مالک ہے اور وہی رازق ہے، وہی روزی دینے والا ہے. روزی تو اس کے ذمے ہے، اس نے تو فرما دیا زمین پر کوئی رہنے والا جانور ہو اس کی جس کی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے، تو ذمہ تو وہ لیا ہوا ہے. تو کوئی اگر خرچ کرتا ہے تو وہ دوسرے کا روزی دینے والا نہیں ہے، وہ خرچ کرتا ہے اور وہ عبادت کرتا ہے تو اپنے لیے کرتا ہے. جب ظاہر ہے کہ انسان اس تصور کے ساتھ اس عمل کو انجام دے گا تو اسی کے لیے دوسری ہوگی، لیکن جب یہ تصور نہیں رہتا تو پھر یہ خرچ کرنا عبادت نہیں باقی رہتا. ظاہری شکلیں باقی رہ جاتی ہیں مگر اندر اس میں عبادت باقی نہیں رہتی. مالی عبادت کے سلسلے میں امت میں اس وقت بڑی کمزوریاں ہیں. اس وقت باتیں تو بہت ساری ہیں اور عرض کی جائے تو مختلف پہلو آنے لگتے ہیں ذہن میں. اس وقت جس چیز کی وجہ سے خیال گیا تھا وہ یہ تھا کہ سفر کے اس مہینے کے اندر
بعض طریقے ایسے رائج ہیں جس کی دین و شریعت میں کوئی حقیقت نہیں ہے. تیرہ سفر کے متعلق یہ عقیدہ کہ وہ تیرہ تیزی دلیل ہے اور اس کی صدقہ کیا جائے اور اس طریقے سے صدقہ کیا جائے اور لوگ عمل کر رہے ہیں بعض لوگ اس پر، یہ نواقفیت دین کے علم کی کمی کا نتیجہ ہے، عقیدے کی کمزوری ہے، توہمات ہے، یہ ہے جس کے نتیجے میں یہ کر رہے ہیں. یہ تصور کے سفر کے کا مہینہ یا اس کی کچھ تاریخیں ملحوظ ہوتی ہے، یہ تصور جاہلیوں کا تصور ہے، یہ مسلمانوں کا تصور نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، لا عدوا ولا طیبۃ ولا حامۃ ولا صفا، کہ سفر کے مہینے کی نبوست کا عقیدہ بے بنیاد ہے. سب دن اللہ کے ہیں، کوئی دن اس میں ملحوظ نہیں ہے، اور بعض دن البتہ اللہ نے مبارک بنائے ہیں، جمعہ کا دن ہے، پیر کا دن ہے، رمضان کا مہینہ ہے، لیلۃ القدر ہے، یہ مبارک ہوتے ہیں، ذی الحجہ کی راتیں ہیں، ایام حج ہے، مبارک ایام ہیں، لیکن اللہ نے اس دن کو ملحوظ نہیں بنایا ہے. یہ ہماری گھڑی گھڑی ہوئی چیز ہے. لیکن بہرحال یہ ہے کہ صدقہ کیا جاتا ہے تو بظاہر یہ سمجھ میں آتا ہے کہ صدقہ تو ٹھیک چیز ہے، بس یہی خیال ہوا تھا کہ یہ بتایا جائے کہ بے شک صدقہ اچھی چیز ہے، لیکن صدقے کا طریقہ صحیح اختیار کرو. اگر ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ ہماری بلا مصیبت اور پریشانی اس انڈے میں اور دال میں چلی جائے گی اور پھر اس سے کسی فقیر کے پیٹ میں چلی جائے گی، تو یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. ہم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ہم جن ائمہ جن بزرگان دین کا نام لیتے ہیں، انہوں نے دوسروں کے لیے خود مر جانا گوارا کیا مگر دوسرے کو تکلیف دینا گوارا نہیں کیا. تو ہمارے گویا دین کی بنیاد میں زد پڑتی ہے، گویا اس کی بنیاد میں مار پڑتی ہے کہ ہم کیا ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں. کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بلا دوسرے کے پیٹ میں جائے، دوسرا مصیبت کا شکار ہو جائے، دوسرا پریشانی کا شکار ہو جائے، تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ ایسے ہی بعض لوگوں میں صدقے کے اور طریقے مروج ہیں. صدقے کے بکرے کا آج کل عام رواج ہو گیا ہے. ایک بنیادی بات تو یہ ہے کہ یہ جو تصور آ گیا ہے کہ جان کا بدلہ جان ہے، یہ تصور شریعت نے سوائے عقیدے کے کہیں نہیں رکھا ہے. جس وجہ سے یہ سمجھنا کہ جان کے بدلے میں جان دے دی جائے، یہ کوئی صحیح بات نہیں ہے. البتہ صدقہ بے شک کرنا چاہیے، لیکن جان کے بدلے جان کا کوئی تصور نہیں. پھر اب اس کے نتیجے میں عموماً عام طور پر لوگ رجوع ہوتے ہیں بعض وقت، اور بہت سے حضرات یہ بھی پوچھتے ہیں، مدرسوں کے پتے پوچھتے ہیں کہ بھائی کہاں دیا جائے. میں یہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ بھائی میں تو قائل ہی ہوں کہ اس کو مدرسوں میں دے دے گا. اول تو جان کے بدلے جان کا کوئی تصور نہیں ہے، دوسرے یہ کہ آپ نے کبھی رشتے داروں کو نہیں پوچھا، آپ نے کبھی پڑوسیوں کو نہیں پوچھا، آپ نے کبھی نوکروں کو نہیں پوچھا. آپ کو بیماری کی وجہ سے، ٹکر کی وجہ سے، حادثے کی وجہ سے، مصیبت کی وجہ سے خیال بھی آیا تو بڑا آسان طریقہ آپ کو شیطان نے سجھا دیا کہ بکرا لے جا کے مدرسے میں دے دو، حالانکہ آپ کا پڑوسی زیادہ مستحق ہے اور آپ کا رشتہ دار زیادہ مستحق ہے. وہ اپنی دوا کے پیسے کے لیے محتاج ہے، آپ بکرا لے جا کے مدرسے میں دیتے ہیں. پھر مدرسے میں دے دیتے اس لیے کہ قائل نہیں ہوں میں کہ مدرسے میں امیر غریب سب بچے ہوتے ہیں. مدرسوں کی یہ شکل بنانا بھی نہیں چاہیے کہ مدرسہ ہو یا کوئی دارالفقرا ہی ہوتا ہے. مدرسہ تو امیر فقیر سب کی ضرورت کی چیز ہے. خاص خاص موقعوں پر ہماری نگرانی میں قریب کا ایک مدرسہ ہے، تو بعض قریب کے احباب نے کہا کہ ہم کھانا کھلانا چاہتے ہیں بچوں کو. ہم نے کہا ہمارے مدرسے میں معمول نہیں ہے بچوں کو بھیجنے کا. انہوں نے کہا کہ ہم مدرسے میں بھیج دیں گے. میں نے کہا نہیں، مدرسے میں نہیں دیں گے ہم، اس لیے نہیں لیں گے کہ ہمارے پاس سب قسم کے بچے پڑھتے ہیں، امیر بھی پڑھتے ہیں، غریب بھی پڑھتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتی تفریح کہ ہم غریب کو الگ کر کے کھلائیں اور امیر کو نہ کھلائیں. امیر کو کھلائیں گے تو مسئلے کے بھی خلاف ہے اور بہت سے لوگوں کے ماں باپ کو بھی گرا گزرتا ہے. آپ کسی اسکول میں نہیں جاتے ویسا کھانا کھلانے کے لیے، تو مدرسے کو کیوں آپ وہ کرتے ہیں؟ تو مدرسے میں امیر غریب سب قسم کے بچے ہوتے ہیں. پھر بہت سے مدارس والوں کی بھی غلطیاں ہیں کہ مدارس والے اس کو لیتے ہیں اور بعض تدبیریں ایسی اختیار کرتے ہیں جو مناسب تدبیریں نہیں ہیں. بہرحال یہ ہے کہ جو صدقہ آپ کر رہے ہیں اس صدقے کا اصل صحیح مصرف آپ کو ڈھونڈنا ہے. وہ صحیح مصرف سب سے پہلے نمبر پر رشتہ دار ہے. اور پھر جیسے میں نے کہا کہ عبادت اپنی غرض کے لیے ہے، دوسرے کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے نہیں، اور عبادت اس لیے ہے کہ اپنے کو مٹاؤ، تکبر پیدا کرنے کے لیے نہیں. ایسے ہی یہ صدقہ اور مالی عبادت بھی اپنے نفس کو مارنے کے لیے اور مال کی محبت اپنے دل سے نکالنے کے لیے.
یہ ہے اس کا مقصد. دوسرے کی ضرورت ہم پوری کرنے والے نہیں ہیں, ضرورت پوری کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اس نے ہم کو مال دے کر کے آزمایا ہے اور ہمارا امتحان وہ لے رہا ہے. اور اس میں اکثر و بیشتر ہم لوگوں کی پریشانیوں کی وجہ یہ ہے کہ جن کے حقوق ہمارے ذمے ہیں ہم ان کا حق نہیں ادا کرتے. ہم کو یہ تو خیال آ جاتا ہے کہ مصیبت میں صدقہ دے دو, کوئی بکرا دے دو, فلاں کام کر دو, فلاں کام کر دو, لیکن ہم کو یہ خیال نہیں آتا کہ ہمارے کون سے رشتہ دار ایسے ہیں جو پریشان حال ہیں, جن کی ہم مدد کر سکتے ہیں, جن کو ہم مال دے سکتے ہیں. بہت سے لوگ وہ ہیں جن کو اللہ نے مال دے دیا, حالانکہ پہلے ان کے پاس مال نہیں تھا, پہلے کسی گاؤں میں رہتے تھے, اب شہر میں آ کے بس گئے, پہلے کوئی چھوٹا سا کاروبار کرتے تھے, آج بہت بڑے بنگلے میں رہنے لگے. آج ان کا حق یہ ہے کہ ان کا غریب رشتہ دار ان کے پاس آسانی سے پہنچ بھی نہیں سکتا, اور ان میں سے بعض ایسے ہیں کہ جو بڑی بڑی رقمیں مسجدوں پر, مدرسوں پر اور بہت سے کارائے خیر میں لگاتے بھی ہیں. بعض تو وہ بھی ہیں کہ جو حساب نہیں کرتے, جو صحیح دیتے بھی نہیں, اور بعض وہ ہیں جو بڑی مقدار میں لگاتے بھی ہیں, لیکن ان کو ناز خود اس کی فکر ہے کہ میرا مال میرے غریب رشتہ داروں تک پہنچے, اور میں غریب رشتہ داروں کو انہوں نے اتنا موقع دیا کہ وہ ان کے قریب آ سکے. اب وہ بہت پاش کالونیوں میں رہتے ہیں, بہت عالیشان بنگلوں میں رہتے ہیں, اور ان میں سے بہت سے وہ ہیں کہ جن کے مال کا ایک حصہ بہت سے اچھے کاموں میں لگتا ہے, مگر ان کو اپنے رشتہ داروں کی اور اپنے متعلقین کی کوئی فکر نہیں. کوئی رجوع ہو جائے تو بھی اس کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا جاتا ہے کہ وہ دوبارہ آنا پسند نہیں کرتا. میرے دوستوں, یہ عبادت ہے, یہ مال خرچ کرنا بھی ویسی ہی عبادت ہے جیسے نماز پڑھنا عبادت ہے. لہذا اس میں رسم سے نکلو, تکبر سے نکلو, اکڑ سے نکلو, اور وہ طریقہ اختیار کرو جس سے اپنا نفس مرے. ہمارے رشتہ دار نے ہم کو شادی میں یا کسی اور موقع پہ دعوت نہیں دی, تب بھی تم دعوت دو, اس نے رتبہ تم کو نہیں پہنچایا, تم پھر بھی جا کر کے رتبہ پہنچاؤ. اس نے تم کو ہدیہ نہیں دیا, پھر بھی جا کر کے تم ہدیہ دو, ایک تقریب میں نہیں دوسرے موقع پہ دو. وہ تمہیں یاد نہیں کرتا اپنی تقریبوں میں, تب بھی تم اسے یاد کرو, کسی اور موقع سے اس کی خدمت کرو. تم خود کبھی اس کے گھر پہنچ جاؤ, تم کبھی جا کر کے خود اس کو دے دو, کیا تم یہ کرتے ہو؟ میرے دوستو, میں آپ سے درد دل سے عرض کرتا ہوں, مسجد میں کھڑے ہو کے, کہ بہت سے لوگ وہ ہیں کہ جو بڑی مقدار میں مال خرچ کر رہے ہیں, لیکن ڈر یہ ہوتا ہے کہ ان کا مال اللہ کے پاس رد ہو جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ مال کو نہیں دیکھتے, خرچ کرنے کی کیفیت کو دیکھتے ہیں. خرچ کر رہی اللہ کے پاس مال نہیں دیکھا جاتا, مال کی اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے عرب کے ریگستانوں میں صدیوں کے فقر و تنگدستی کے بعد ایک کالا سونا ابال دیا تو دولت کی ایسی ریل میل ہو گئی کہ دنیا ہکی پکی رہ گئی. اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے دیتا, کیا اللہ تعالیٰ کسی اور جگہ کو نہیں دیکھ سکتا؟ آج ہی اخبار میں نظر پڑ رہی تھی کہ افریقہ کے ملک کا بادشاہ ابھی 200-300 سال پہلے ایسا تھا کہ جو دنیا کی 1000 سال کی تاریخ میں سب سے زیادہ مالدار بادشاہ تھا, لیکن آج اس ملک کا حال یہ ہے کہ فقر و فاقے سے لوگ بھوکے بھوک سے مر رہے ہیں, بھوک مری میں مبتلا ہے. تو اللہ تعالیٰ چاہتا تو روزی دیتا, روزی دینے والے ہم نہیں ہیں, کھلانے والے ہم نہیں ہیں, یہ امتحان ہے ہمارے پاس, یہ ہمارے ہاتھ میں امتحان ہے, اور اس میں ہمیں مال بھی خرچ کرنا ہے اور کیفیت بھی عبادت کی پیدا کرنا ہے. اپنے تکبر کو, اپنی انا کو, اپنے غرور کو مٹانا ہے, اور اپنے بالخصوص اگر اپنے قریبی رشتہ دار ہیں, ذی رحم محرم ہیں, جن سے قریبی رشتہ ہے, ان سے اگر لڑائی بھی ہے, جھگڑا بھی ہے, دشمنی بھی ہے, تکلیف بھی پہنچی ہے, تب بھی ان کے ساتھ سلوک کرنا ہے, تب سمجھیے کہ ہم اقامت صلات کے ساتھ ایتاء زکات پر عمل کرنے والے بنے, اور بدنی عبادت کے ساتھ مالی عبادت کرنے والے بنے. ورنہ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا اور صرف گڈیوں کی گڈیاں خرچ کر دی, لیکن ہمارے دل میں وہ کیفیت نہیں پیدا ہوگی جو عبادت کے اندر پیدا
پیدا ہوتی ہے اور اپنی محتاجی کا احساس نہیں پیدا ہوا اور ہم نے اس ترتیب کا لحاظ نہیں رکھا جو ترتیب اللہ نے مقرر فرمائی ہے۔ وآتی ذا القربا حقہ، سب سے پہلے قرابت دار کو، رشتہ دار کو اس کا حق دو۔ اگر ہم نے یہ نہیں کیا تو پھر گویا ہم نے عبادت نہیں کی میرے دوستو، پھر ہم نے اس کا جو فائدہ ہونا تھا وہ فائدہ ہم نے حاصل نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے صحیح علم نصیب فرمائے، صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق اپنے کرم سے نصیب فرمائے۔ اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے۔ سنت